मस्ती जिंदगी है मस्ती मस्ती विद भट्टी लगे समझ के नहीं भाई। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम मस्ती विद भट्टी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सुन FM 89.4, ये है इस्लामाबाद। मैं हूँ आरजे भट्टी और आप सुन रहे प्रोग्राम मस्ती विद भट्टी। की हाल है सोनियो, की कर रहे हो, की रोले पाए हुए है, की चक्कर चलाए हुए है, हो जा शुरू। कीड़ी चक्की दा आटा खांदे हो, दिन ब दिन सुकदे ही जांदे हो। उम्मीद करता हूँ मेरे सभी सुनने वाले खैर आफियत से होंगे। बकौल उस्ताद मोहतरम दस्ते कुदरत से अता होने वाली नेमतों को दोनों हाथों से समेट रहे होंगे। Ladies and gentlemen, and all these Nika Blungas, you are listening to FM 89.4 Islamabad non-stop entertainment with Atika Rahman Bhatti show called Masti with Bhatti every Monday to Thursday 10 to 12 a.m. only on Sun FM, the largest radio network of Pakistan. Salam sajno velio mitro kidna langi di zindagani and what about the shy people? Hello, hi, how are you and how do you do? Each and everything is all about Angrezi. If you don't speak in English from the starting of the show, then everybody's thinking, is a very Pendu guy? Oh yes, I am. In fact, I'm proud to be a Pendu because I like Desi food, Desi dresses. I like you, I love chingam, I love barf. So I lots of Pendu, so pretty proud to be, of course, Pendu. East to West, Pendu is the best. Easily ho jata hai adjust, na koi warrant, na koi arrest. चल भाई हो जा शुरू। हमेशा की तरह आज के शो में भी कोई खास बात बिल्कुल ही होने जा रही। हम आपको ट्रक की बत्ती के पीछे नहीं लगाएंगे, कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा और ना ही किसी जवाब का। मैं रहता हूँ मुंतज़िर। इनाम का झांसा देकर 2 घंटे को आपको हर किस भी इंगेज नहीं किया जाएगा। इनाम शो के पासिस का झांसा न पहले कभी दिया ना आज देंगे। सो नो रेसिपीज, नो ब्यूटी टिप्स। घर का राशन हो या मुंह का डिजाइन, दोनों तबाह करने के तरीके प्रोग्राम में नहीं बताए जाते। सितारों का कभी आपको दस्तानी मेरा कोई ताल्लुक नहीं। जालियां मिल जुमी बंगाली बाबे से, इसलिए डू व्हाट यू वांट के फॉर्मूले पे चलता है ये शो। अगर आपको लगे अच्छा तो 100 बिस्मिल्लाह, और अगर अच्छा नहीं लगता तो कोई झगड़ा नहीं। अंग्रेजी में कहते हैं दिस शो इज गुड फॉर योर हेल्थ एंड योर मेंटल स्टेट ऑल्सो। दिस इज ऑल अबाउट द इंट्रोडक्शन एंड द इंट्रोडक्शन हैव बीन क्लोज। यहाँ पे एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, टेक अ ब्रेक। हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, वी आर हियर अगेन एंड तो समी सामने हो। यहाँ पर बहुत सारे और लोग भी मौजूद हैं जो आपसे बातें करेंगे, बट हमारा अपना एक स्टाइल है। उस स्टाइल के तहत मैं अपना प्रोग्राम करता हूँ। आई हैव नो स्क्रिप्ट, सिंगल पेपर भी हमारे आगे नहीं पड़ा हुआ, ना कोई फूटा पे है ना कोई मार्कर पड़ा है। तो हमारे सामने एक ऐसा शख्स बैठा है जो हर वक्त बीमारों वाली शक्ल बना के रखता है। 24 घंटे उसका काम है बीमार बन के रहना। नींदर उसकी आई है बहुत ज़्यादा। एवरी टाइम ही वांट कि मैं स्लीपिंग करूं। पता नहीं ये भाईजान क्या मसला है आपका? तू 2 प्रोग्राम इकट्ठे कर, मैं तेरे को पूछा कर दें असी कई दफ़ा पता नहीं है छोड़ना रहने अपने कोल छोड़दा रहना मैं मारने। सुना क्या हाल है? हाल अच्छा है मेरा, बड़ा एकदम फ्रेश, खूबसूरत, स्मार्ट, हैंडसम। हाँ बिल्कुल तू ठीक लगाए हैं। वो अन्य नहीं माऊ की किसा था ना, रेवड़ियाँ बंड मूड़ी थोड़ी अपने ही बच्चे ही बंडनी सी, तू अपनी ही गल्लां पाया कर। बस जिसको नहीं मिलती वो ऐसे साड़ा निकालता है ना। हाँ ये गल ही तू इस तरह कर से ना। कौन तुम्हें बाहर से ताड़ रहा है? बाहर ही ताड़ने अंदर नीच ने। हाँ दुरू अखियां मारे मुंडा पटवारी दा बनदा बनदा। इत्थे मुंडा पटवारी दा ही क्यों सी? असल च मुंडा डॉक्टर का हो सकता है, मुंडा इंजीनियर का हो सकता है। नहीं हो सकना पटवारी, क्योंकि लोगों ने पैसे खाई के ना पटवारी फर्द कढ़ाओ जी, पैसे दियो जी 3000 रुपया फलाने जी यह काम करना जी, मैं दसो जी माड़ी है जी एक मरला ही इस खसरे च बढ़नी उसका इधर पैसे इधर करना फिर दसाई वो फिर जिहड़ा माल कशना होना ना औलाद ने विच फिर अगू बच्चे भी है जो होने ना वो आने अक्कां फिर वही मारने।
तो कोई कौन सा ऐसा काम है जिसमें अब लोग पैसे नहीं खाते, तो आप पटवारियों की बात करते रहते नहीं हैं? वो तो फिर ਹੁਣ ਗਾਣਾ ਜਬ ਨਿਕਲਿਆ ਉਹ ਇਸਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ कुत्ता पे भौंकना था ना पटवारी की, तो पटवारिया चाय का बट्टा मारा उसकी, फिर भी कुत्ता पीछा लगा रहा, फिर मारा बट्टे, फिर अखीर पटवारी लका प्रात पर रखी कहना कुत्ते दर तकी का पुत्र ताड़ी को जिम्मी बाड़ी कोई नहीं ना ता तू भौंकना है, जे वो वायर तो फिर तू भौंकना नहीं सही। बनमाशी चक्रो बनमाशी। सुनो, लिखेंगे आप, स्पेस देंगे, अपना नाम ऐसे लिखेंगे और भेज देंगे 8881 पर। अगर अपने एहसास और जज्बात का आप इजहार करना चाहते हैं तो प्लेटफॉर्म है, जस्ट टाइप एस सुनो दैन स्पेस योर टेक्स्ट मैसेज एंड सेंड इन टू 8881। Welcome back, ladies and gentlemen. This is Suno FM 89.4 Islamabad, and my name is Arz Bhatti, and with me Nikar Raja. We are talking about patwaris. हाँ पटवारी And, पटवारी जने नाल काल भी आ गई ना, बाबर मलक साहब जनाब गवादर होने उथा ने पटवारी दे नाल उन्होंने बिलाल खान ते पता नहीं उथा ये लट्ठा चाया उथा ने समुंदर ना इथा की नहीं है, पता नहीं उन्हें क्या क्या कर सने चौधरी और भी नाल ये सारे रले, पता नहीं उथा खसरा नंबर जिसला बरसन पता है ना गवादर, फिर कोई सौखी जात खसरा नंबर का तो नहीं पता, खसरे के टीके पता नहीं इन्होंने लगवाए हैं या नहीं लगवाए। हाँ खसरे ने टीके तेना ऐसा है टीका लवाया कि बल्कि टीके लाने लोगों की, ऐसा खसरे ने टीका लाने के इधर न खसरा चाहिए पर ऐसा टी सटने। अच्छा, एक पटवारी मेरा भी दोस्त है, वो मोजा करी जे ते मैं ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖੀ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰੰਗ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰੰਗ ਦਾ ਪਾਇਆ ਸੂ। सॉक्स मोजा सॉक्स नंबर। हाँ आले ते तिम्मे भी कट्टन होने खतौनी। ये बड़ी खतौनी रेडी। हाँ ये बड़ा कुछ है बयाना पटवारी ना, अगर जब बंदा कोर्स करा है ना तो उसने को बखरी जबान ही है अपने लहदा। एक बड़ा को पढ़िया लिखा जब बंदा सा मम्मी डैडी था उसका वो जो सियाप ने वहाँ पर वो तिम्मे ठोके, उसका कहा वो भी तक पटवारी भी उसकी आप पला उसकी समझा ना ला कि तिम्मा क्या चीज़ होनी है। लट्ठा लाएं आप, नहीं आज तो जुम्मा दुकानें सारी बंद हैं। उसका कहा एक गाल सुनो, मैं कोई शलवार कमीज वाला लट्ठा नहीं पे पूछना तेरे को, वो लट्ठा वो है दुआ वो है। अच्छा ये वाला कपड़े के ऊपर जिसके पे लाइनें लगी होती हैं सादी पे। अच्छा हाथ नाल ही उन्होंने उन्हें बनाया होता है। अच्छा वो बड़ा औखा काम होना कि ये सौखा काम नहीं है। ये लट्ठा जड़ा होना ना ये शुरू तो ही पुराना होना, और इसा पर ही तो सारा लट्ठा खोलना तो उसा पर ही तो दसना कि पट्टी रे निकली जाए तो राजे रे निकली जाए। देखी है मैंने सारी, सब इधर इस साइड वाली देख के आया हूँ मैं, फिर E11 वाली साइड। बस छड्डो जी, इथे जेड़ा बोल सी वो कुंडा खोल सी। जेड़ा उन्होंने शमलात उसने विच बड़ा रोला होना। इतने तो मालकी है ना सारी जाइयां जिन्हें जिन्हें चाहिए शमलात ही ना जद्दी पाकिस्तान बनया तो जमीन ने ना सी, फिर वो नकड़ दादा सा उस फलाने ने अगे बेची, उस फलाने ने क्रूपड़ दादे फिर मोड़ी की थी, इस तरह करी के तोबा औखा काम। बहरहाल जी असा पटवारियां नाल तो सावें गप शप लाने नहीं बहुत अच्छे होते हैं। अब हम शुरू हो जाते हैं ना दूसरी साइड, आने नहीं क्योंकि अब अपना निकल आया ना। नहीं वो ताम ही खैर ही बहुत अच्छे होते हैं। ये सुबह 2 दफ़ा ब्रश करते हैं, 3 दफ़ा नहाते हैं, और 2 कपड़े इन्होंने बैग में डालते हैं, एक पहन के जाते हैं। यानी बहुत ऑर्गेनिक पटवारी होते हैं। हाँ, और खाना बहुत अच्छा खाते हैं। ये खाना बहुत अच्छा खाते हैं। अगर खाना इन्हें पसंद आए तो धो के सालन दोबारा पका के फिर खाते हैं। ना दोबारा क्या उसकी आने ये बकरा सही नहीं लेके आए यार, दूजा बकरा लेके आओ, ज़बा होया होना ले पकया होना। बल्कि अगर बकरा पसंद आए तो छोटा बकरा लेके बकरी दी मिन्नतां करदे, इनू पाल पोस के तू वड्डा करना, सानू तेरे ते यकीन है। ना ये बल्कि इन्होंने बाबर मलिक जी एक बंदा गया ना दर्जी को, उस जगह भाई जी कफन बना दो, उस जगह किदा बनाना है, उस जगह यार बस मेरा साइज देख ले, बस इतना बंदा है तो कफन बनाना है। तो उस जगह जी कपड़ा तो बहुत है, उस जगह कोई नहीं यार छोटे भाई का बना देना। ठीक हो गया, और की चाहिए है? हाँ कुछ और चाहिए? नहीं बस ठीक है। गाना
गाना तो आ गया जी हमारे पास एक, वो वाला तो अभी तक नहीं आया जो भाई बता रहे थे. अच्छा, सो मेरा भी कसूर नहीं है, मैं क्या करूं. ये सुने जी. वेलकम बैक जी, खातिन इस्रात एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर. और राजा साहब एक दफ़ा फिर शदीद परेशानी के आलम में बैठे हैं, क्योंकि इनसे जब घर से तशरीफ़ लाए थे तो भाभी जान ने इनसे हांडी पकवाई थी और उसमें इनसे मिर्चें जो हैं वो तेज़ हो गई हैं. तो अभी इन्होंने अपना दुख मुझे बताया कि यार उसमें मिर्चें तेज़ हैं. अब मेरे जाने से पहले वो खा चुकी होंगी तो वो न जाने मेरा क्या हाल करेंगी जब मैं घर पहुंचूंगा, इसलिए हल्का हल्का रो भी रहे हैं. वाकई बहु रोना पे में है ना. ये तो थोड़ियां में बाइयां मिर्चा में और बाहर मिर्चा ये शां शां करनी रवार मैं मुड़ा ना तो मैं आना कि पिटनी हवाए, क्योंकि असा की जिसले ये जनानियां लूण ज्यादा बाई सटनियां तो फौरन आनियां नहीं आटे में होगा. जे तंदूर तू रोटियां मंगाइया होन फिर तंदूर वाले ने मत्था तो जे आपू ज्यादा बाई सटन कोई नहीं. मेरे ख्याल में ये जो सा नमक लाए हैं ना आप, ये नमक में को फर्क है. मैं जी वो किस तरह जी, ये जरा तेज है. तो मुझे ये नहीं समझ आ रही कि आप अब उनको इतनी मिर्चें, यानी आप उनका जाती दिली तौर पे इतने खिलाफ हैं, तो वो भूल गए हैं जब अपनी शादी की वीडियो में आप गाने भरवा रहे थे, देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार. अब आपको नहीं यहाँ नजर आता गल सुन, ये जिस टाइम माड़ा ब्याह आया सा ना उस टाइम ये जिस गाना बनाया ना वो जमया ही नहीं सा उसले. अच्छा. हाँ क्या था आपकी फिल्म उस टाइम वीडियो होनियां ही नहीं सी. अच्छा, वीडियो नहीं बननी होनी कि सफियां ते लोग तस्वीरां बना देंदे सन ताड़ियां देख के. वो खाली ब्लैक एंड वाइट तस्वीरां होनियां सी उस टाइम. अच्छा, बस उत्ते हाथ नाल गाना लिख देंदे सन. हाँ, सेरा लिखने होने से उस टाइम. सेरा लिखने होने हैं उस टाइम किकली कलीर दी ते पग मेरे राजे दी. नहीं ये अजे चबला नहीं मारियां. वो सही लिखने होने से सही बड़े अच्छे अच्छे शौराक लूं सेरा लिखवाना. हाँ. और पुराना रिवाज रहना सही सेरा बनने से उन तो निकली आए ना, ये मैंने हेयर स्टाइल ना खराब हो, मैंने स्प्रे कराया है और मैंने कुल्ला पहनना है और ये वो सारा. उस टाइम बाकायदा सेरे नहीं की रस्म होनी सी. अच्छा. सेरा लोग बनने से इस बारी मैं एक शादी पर गया तो उन्हें खाली सेरा आंदा बाकायदा वो गुलाब ने फुला ना बनया, उन्हें खाली ये इस तरह टच किया मथे नाल, तस्वीरां लवाइया ने, बस अब सेरा हो गया उतार दें वो लाई सटे. आपको एक नई फिल्म आई है पाकिस्तानी, बड़ी खूबसूरत, खेल खेल में. अच्छा. हाँ, और पाकिस्तानियत से भरपूर मूवी है जिसमें बहुत सारे हमारे मशहूर एक्टर काम कर रहे हैं. ज़्यादा मैं कहानी इसलिए नहीं बताऊंगा कि फिर फिल्म देखने का मज़ा ख़राब हो जाएगा. बिल्कुल ही है. तो उनका नया ट्रैक है नई सोच के नाम से, वो भी आपको सुनवाते हैं. और फिल्म का नाम है खेल खेल में. वाह. तो पाकिस्तानी कंटेंट, पाकिस्तान की मूवीज और ख़ास तौर पर जो ये बसन करीबी. अच्छा. और ये पेट्रियाटिक है, यानी वतन से मोहब्बत. अच्छा. और किस तरह से आप सिर्फ एक ये नहीं है कि आप एक फोर्स में रह के वतन से मोहब्बत कर सकते हैं, आप अपने अपने महाज पे भी आप कर सकते हैं. आप जिस भी महाज पे मौजूद हैं, जिस भी ओहदे पे मौजूद हैं, अगर आप पाकिस्तान को तरक्की देना चाहते हैं और वतन को ऊंचा ले जाना चाहते हैं तो आप अपनी जगह पे रहकर भी कर सकते हैं. उसके लिए फोर्स में होना ही ज़रूरी नहीं होता. ये भी एक सबक है. हाँ, बिल्कुल सही गल ही. और इस नल अगर तुसन ये ऐसा वतन नाल मोहब्बत एक ऐसी चीज़ ही कि इस किसी ने पैसे की कोई ज़रूरत नहीं, खर्चा किसी की कोई ज़रूरत नहीं, एडवर्टाइजमेंट की ज़रूरत नहीं. तुसा ने अपने अगर दिल ने अंदर अगर तुसा मोहब्बत पैदा करो ना अपने मुल्क नाल, तो उस तो बड़ी मैं आना एडवर्टाइजमेंट कोई नहीं. खातिन साहब, आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़, हर ब्रेक में मुझे एक और ब्रेकिंग न्यूज़ मिलती है और वो ये है कि राजा साहब छोटी मोटी मौसीकी के भी परस्तार नहीं हैं. अच्छा गायक, और उस गायक को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं जो बहुत देर तक गाता रहे. ये कैसी बात है? हमारा मकसद है ना भी म्यूज़िक में सुनना ही रहूँ. नहीं, आपका जो मकसद है वो उस तक तो मैं पहुंच गया हूँ. मैं आना कि भाई सुनना रहा, लगा रहा है, डैया डम्मा लगा रहा है, कोई शुगल मेला लगा रहा है. और वो इतना गाए कि वो गा गा के मर जाए लेकिन आप सुन सुन के ना थकें. बिल्कुल ही गल ही. जिस तरह नहीं उस जानी आखिया था, उसका कहा जी लोग मेरे ते इतराज़ कर देने कि ये बंदे तुसी फिर फड़ के ले आए हो. यार ये फैसला बात छोटा जाए
ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਢੂੰਡ ਕੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਜੁਗਤਬਾਜ਼ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਂਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿਆ ਕਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਦਿਆਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਰਾਂ नहीं तो दिल पे ले गया ना वो तो हाँ ठीक है मैं आपकी इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ लेकिन चलें शाजिया मंजूर साहिबा के बारे में आपका क्या ख्याल है कि वो ठीक गा लेती हैं बहुत सुरीली हैं सुनो ना फिर खादिर हज़रात इस ब्रेक के दौरान यानी ये ट्रैक जब चल रहा था मैंने काफ़ी ज़्यादा पोटोहारी लैंग्वेज सीखी है और पोटोहारी किस्से सुने हैं राजा साहब से एक बात उन्होंने बड़ी शानदार की वो पटवारी में कह रहे थे कि ये रासाले पास एक बड़ा रोला है मैं क्या जी वो क्या आखिर जितनी उनकी उम्र है तो कहते हैं जितनी माड़ी उम्र होएगी उनमें हल्का जा भी किसी आखा ना यार तबीयत इतनी माड़ी ठीक थकन महसूस होनी पी तो कहते हैं आगे से जो भी मिलता है ना खत्ता पटवार की बात वो पहली बात ये करता है और बाबा जी शुगर चेक कराओ ना माड़ा ख्याल है शुगर होएगी ने ले कहता ये कैसा काम है कि तीमारदारी या आगों को गल करने की बजाय सीधा ही शुगर ही चेक करा लो और मैंने फिर उन्हें बताया कि सिर्फ आपकी तरफ ये बीमारी नहीं है शुगर तो बजाते खुद एक बीमारी है लेकिन ये बीमारी इस तरह की जिनको ये इस तरह की बीमारियां हैं लोगों को कि वो इस तरह की बातें करते हैं ये हर जगह मौजूद है हर घर में हर मोहल्ले में हर ऑफिस में हर जगह एक शख्स ऐसा ज़रूर है जो यानी अगर आप कहें कि यार मेरे ना ये राइट पाँव में एड़ी में थोड़ी सी दर्द है पता नहीं कुछ जूते का मसला कहता नहीं जूते का नहीं होगा आप यूरिक एसिड के टेस्ट कराएं ये यूरिक एसिड ताड़ा घट है लै हुण बंदा पूछे यार मैं इहदा की करा लेकिन उन्हें तो तुहानू दस दिता है ना उसके नज़दीक ये यूरिक एसिड था आप पेट पे हाथ रख लें और कहें यार कल से मुझे ये थोड़ा हो बड़ी साहब ये वैसे चेक करा लो ये मेनू ना वो पता नहीं कौन सा होता है वो एक ऑपरेशन कराते हैं ना जो मुझे अब एग्जैक्टली नाम फ़ौरन ही ज़हन से निकल गया है कि वो करवा लें वो 2-3 दिन में ना करो तो जहर फैल जाता है इस तरह की बहुत सारी बातें और ये सिर्फ किसी एक जगह या एक लैंग्वेज से या एक इलाके से मंसूब नहीं होती बहुत सारी जगहों पर इस तरह की मुफ्त मशवरे देने वाले लोग बैठे होते हैं जैसे आपने सर पे हाथ रखा है और आप कहें यार मेरे ना ज़रा सर में कोई 2-3 दिन से मुझे हल्के हल्के चक्कर आ रहे हैं तो एक अद्धा वैसे ही आपको कह के डरा देगा कि यार इसके आप चेक करा लें वो कौन सा टेस्ट होता है वो सारा बॉडी का जो करते हैं एंटीबॉडी टेस्ट मशीन में वो कहना है इसकी जो भी सिटी स्कैन वो कराओ बंदा क्या क्यों वो यार वो लड़का नहीं था हमारा फलाना जो उधर होता था हाँ नदीम हाँ 27 साल का था ब्रेन ट्यूमर हो गया उसको ले और नाल ये अपने दरूस नहीं तीमारदारी से गए होने तो बात वो फौरन आने ये बीमारी सी ना उसकी बेचारा 2 दिहाड़े नहीं कड्डे यार ये हौसला दिया उसने ये मोटिवेट किया यार उसने वो गुरुना शुरू करने अला ना रो जरूरी तेरी ना तू भी मरी के छे तो बात ये क्या बात हुआ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹ ਆਪਣੀ ਇਹ ਮੌਤ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਉਸਨੇ ਵੀ ਇਖਤਿਆਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖੇ ਹੋਣੇ ਨੇ अच्छा हाँ ना जरूरी तो नहीं तू मरे वो मोया तो तू मरी कैसे हाँ इस तरह नहीं आखी ना और साथ उसको डरा भी रहे हैं वो फौरन अच्छा को मरी गया था उसने मरने बहन भी करने ने नाल आए तारा अब्बा किया मोया तू किया नहीं मोई है तू मरे और ना हैं उस ताले पूर्ण कम करने से तो अच्छा उसने बहन ने विच ही ना एक दूसरे की ताने भी देनियां आया डर सब मार टिका रहा तू हुण अच्छी बड़ी है बेड़े विच होया भराऊ ने मुंह तकिया ही ऐसे ही नाल ही आने आए ऐसे ही है वो जिसको हमारी उसमें कहते हैं ना आम जुबान में कि वधा के गल करनी बिला वजह वधाई जानी अच्छा मैंने ये भी नोट किया ये हम पब्लिक की बातें कर रहे हैं ख़वातीन हज़रात जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है एथिकली बिल्कुल रॉन्ग है कि किसी के दुख में इजाफा कर देना दुख का मदावा करना चाहिए आप बजाय इसकी आखने के अल्लाह पाक निजात करें यानी आप उसको हौसला दें उसको मोटिवेट करें कि यार तुम्हारे बहन है भाई है तुमने इनका सोचना है तुम्हारे बच्चे हैं अगर कोई बुजुर्गवार इस दुनिया से चलेगी बहुत सारे लोग वहाँ आकर कुछ इस तरीके से उनकी ज़हन की हालत करते हैं कि इतना दुख उनको होता नहीं है
وہ اصل نے گرائے نا ایک آبد ہے نا اس نا والد فوت ہوئی گیا وہ بیمار ہویا اس کی دل نہیں تکلیف ہوئی سارے اساں بھی چلے گئے نال پیچھا بھی کہ چلو لاکے نکالی اساں تو چلے گئے تو اتھا جیلا اسپتال پہنچے اس نا والد فوت ہوئی گیا اور رویا پہ دے دیواراں ٹکراں پہ مارا اتھا وچ ایک بڑا پڑھیا لکھیا جو اردو مین جا اس نے نیڑا ٹکیا اس نے کہا دیکھیں بس یہی جانا تو ہے ہر کسی نے اور یہی ٹائم مقرر تھا ان کا اور وہ چلے گئے ہیں بس اب آپ صبر کریں اس دوئی ٹکر اس کی کٹی ماری آباد بھی دماغ پھرا تھا اس ٹکر کٹی ماری چا بندہ پرا لگا اس نے کہا مالا ابا مری کیا تم یہاں صبر کرو اچھا یعنی اس کو سمجھ بوجھ ہی نہیں تھی کہ بات کیا ہو رہی ہے بندہ جناب وہ پرا پیا نکا منہ تو اس نے خون شروع ہو گیا اساں کہا یار پاگل تو نہیں ہوئے اس کا کیتا ہوئے بعد ہی جسلا کوئی کولو بھی مار کے کٹھے دو کر دینے سے جنازے کول شول جسلا ہو ہی رہا تھا میں کہا کیا کیتا ہو تو انسان نہ پتر ہے یہ تو کیا کہنا ہاں بس پاپا سمجھ ہی نہیں لگی ابار ادھر ابار پہ ایسے تب ادھر مارا دماغ پھر آ سا میں کہا ادھر باہر پہ ایسے ادھر بندہ پہ آ سا اچھا آپ لوگ ہیں بڑے مزے کے نہ پھرے تو لاکھوں کروڑوں کی زمین کے اوپر نہیں پھرتا اور پھرے تو 1 روپے کرائے کے اوپر دماغ پھر جاتا ہے ان کا وہ تو اج کل عام بندے نہ پھرنا نا وہ ایک ٹوک رتا سنیا ہے نا ہاں یہ پنڈی میں ہاں اتنے نا ایک صادق ہے ہوں بھی تھا اچھا کہ اب تک سننا پیا ہوا اس نے ایک بڑا کمال ہے نا کیا جس طرح جناب پٹی صاحب آئے نا سامنے وہ یا تو سن تو میں آپس ہی گلاں رائے صاحب یار میں پتہ نہیں کل دا کی کھادا ہے اچھا میدا میرا بڑا خراب ہے ٹھیک ہے اور بڑی طبیعت میری خراب ہے عجیب و غریب جو ڈکار آ رہے ہیں اور اکھیاں جو پانی آ رہا ہے بالکل دل نہیں کر رہا اور تلخی بڑی ہے نال ہی صادق قسمیں میویں کل نہ ماڈنل بھی صاحب ہے اچھا تسی کہو گے نا آج میں مری روڈ تے ایک ایکسیڈنٹ دیکھا ہے اوئے ہوئے ہوئے توبہ اللہ معاف کرے گڈی اس طرح ٹوٹی ہے اس طرح پجی ہے بندے آئے نے انہوں نے چوک کے لائے کہ اللہ خیر کرے بچ گئے ہوں کل میں بھی گیا نا جی گجر خان تب مندرے کو ویگن پوٹھی ہوئی توبہ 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 اچھا اس نے بھی نا نال گل جوڑ کے کرنی ہوں اصا اس کی پہلے آنا گل سن یار تو کوئی حادثہ تک ہے آگا نہیں میں کیسا بیماری آ رہی نہ کوئی ایسا کوئی رابطہ شابطہ کوئی نہیں کوئی پولیس تھانہ کچہری آگا نہیں میں کہا میں گل کرے گی نا ملکوں کا ٹریک ہے ہمارے پاس ویلکم بیک جی کچھ میسیجز مجھے پروگرام میں شامل کرنے ہیں سمبیلا صاحبہ سن رہی ہیں صادق آباد سے اور عبدالصمد صاحب کہہ رہے ہیں بھٹی صاحب آئی لو یو قسمیں اسلام آباد سے لو یو ٹو سر عبدالقادر لاڑکانہ سے سن رہے ہیں پروگرام سن رہے ہیں بہت اچھا لگ رہا ہے اور کہہ رہے میری حاضری لگوا دیجیے کون سے دفتر میں لگوانی ہے یہ انہوں نے نہیں بتایا جاوید اقبال پنی گھیب نکے راجہ کو نکا راجہ کیوں کہتے ہیں یہ کریز بھی کئی سالوں سے چل رہا ہے بھائی کو چلن دے یار بس چھوڑ آخنے تو کہ منا شناختی کارڈ بنوانا نواں ماڑے نا کو زمین باڑی کرانی 10 نہیں تے جان دے اس احسن بھائی کراچی سے کہہ رہے ہیں ٹیکسٹ کر رہا ہوں اسی ویلکم ٹو دا شو احسن صاحب جیتے رہیں عصمت اللہ خان نیازی ہیز فرام کراچی السلام علیکم ویری بیسٹ شو پروگرام آئی ایم لسننگ آلریڈی آپ کا حامی ناصر واللہ نحیت اللہ چلاس بوٹو کالونی BOTO بوٹو کالونی بوٹو اچھا ایک بوٹو اس کی کیا آخنے میں پتا نہیں دسا تو تاں ہی پتا لگا چلاس میں تو ناہید ایریا ناہید اللہ خان ناہید اللہ صاحب آپ مجھے سن رہے ہیں تو یہ BOTO کالونی جو آپ نے لکھی ہے اس کو اردو میں بھی اگر لکھ دیں آپ میسج میں تو یہ کیسے لکھا جائے گا پروناؤنس کیسے ہوگا چلاس مارے خیال جس پہلے غلط لکھے لیکن مارے ذہن چ پیش نہ کہ اس نہ کہہ ہی سکنا جی فیاض بھائی گلگت سے اور آپ کا پروگرام بہت زبردست ہوتا ہے یہ مجھے کچھ دن پہلے پتہ چلا کہ اتنا اچھا پروگرام کرتے ہیں
پہلے کیوں نہیں بتایا کسی نے ہے مار کے سر سر اٹھ اس کی آگ کیوں نہیں دسیا ہی سونا جا پرچا کرا اپنے پر ملک DUR محمد فرام خوشاب DUR جیسے لکھا ہوتا پھر میں ویسے پڑھتا ہوں خود نہیں میں اس کو پروناؤنس کرتا دور محمد دور محمد گریٹ یو آر گریٹ آپ بھی اور آپ کا شو بھی سر اللہ آپ کو کامیاب کرے آمین تمام رحمتوں سے نوازے آپ نے بہت ساری دعائیں لکھ کر بھیجی ہیں کوثار علی ہی از فرام لاہور بھٹی صاحب پروگرام اچھا ہے سرائکی گانا سنوا دے اچھا دادو سندھ سے حبیب اللہ کوبرو بھٹی صاحب سلام یا علی مدد یا علی مدد جی آج عابدہ پروین کا صوفی ٹریک اگر پلے ہو جائے اور تمام سندھی بھائی بھی سن رہے ہیں عزیر سندھی بھی سن رہا ہے اس کو بھی سلام محسن علی فرام رحیم یار خان پروگرام اچھا ہے فاضل پاکستان کو سلام اینڈ another میسج ظہیر احمد مائی کاسٹ کورائی کاسٹ ہے انہوں نے کہا مائی کاسٹ کورائی پنواکل سے ان کا تعلق ہے اور مجھے پہلی بار شو میں شامل ہو رہا ہوں عاطف اسلم کا سانگ سنوا دیں جب کوئی بات بگڑ جائے تم دینا ساتھ میرا اور یہ عاطف اسلم نے کب گایا یار اس کو کون ہے یار بس کوئی نہیں بیچارہ بچہ جب کوئی بات یہ انڈین گانا ہے میرے پاس جو ہے جی وہ مائرہ خان نے گایا ہے جی عاطف اسلم کے ساتھ نیا گانا مائرہ خان نے بھی گانا شروع کر دیا ظاہر ہے انہوں اور کی کرے اس عمر پورا گانا سنا ہم نے مائرہ خان کی آواز نہیں آئی پتہ نہیں کہاں تھی وہ خالی کرنی دی مہا بچہ ہاں جیسے وہ امان اللہ صاحب کہندے کہ ہیروئن جو اس زمانے میں بڑا جو ڈانس ریکارڈ ہوتا تھا یا گانے تو کورس بہت بڑا ہوتا تھا تو وہ بڑے تنگ ہوتے تھے ان لوگوں سے جو آ کے انہیں اسٹیج پہ تنگ کرتے تھے کہندے تیرے ورگے نا فلموں دے 60 روپے لے کے پیچھے بہت پیچھے جا کے کہہ رہے ہیں آہو نہیں آہو پورے گانے سے کہندہ صرف یہی کر رہے ہوں آہو نہیں آہو تو یہ وہ تھی میرا مائرہ باجی نے اس میں آہو نہیں آہو ہی کیا ہے پورے گانے میں اجنبی عاطف اسلم ہی کرتا رہا ہے بہرحال نام ان کا لکھا تھا سلمہ صاحبہ ہمیں گلبرگ لاہور سے سن رہی ہیں ہماری بہن اور ہمیشہ اپریشیٹ کرتی ہیں راجہ صاحب کے ہوتے آپ کو کسی تیسرے کی ضرورت نہیں پڑتی شاید لوڑ ہی کوئی نہیں ہے سکی اب مصروفیت کا عالم اتنا جو ٹاپک اتنے وسیع ہوتے ہیں اب مجھے آپ بتائیں کہ کچھ چھوٹی بات ہے جو ہم نے خسرہ تشنج کالی کھانسی شوگر یورک ایسڈ تانے موت مرگ ہاں ہر چیز تو ہم نے ڈسکس کر لی گلاں ادھر نہیں ادھر جوڑو نور جہاں کا گانا پلیز پلے کریں بدر علی صاحب کہتے ہیں آئے ہائے یعنی سارے کام چھڈو پہلے نور جہاں لے پاسے ٹور پو جی مجھ سے پہلی سی محبت اتنے قصور چلا جاؤں میں پہلے لاہور سے کبھی میری بات بھی مان لیا کریں پلیز گانا چلا دیں اچھا جی کون سا گانا چلا دیں سبینہ صاحبہ ہیں سلام کیسے ہیں اور اچھا سبینہ ملتان سے بھٹی بھائی اسلام کیسے ہیں آپ آئم روبینہ ساتھ یہ بھی لکھا ہوا ہے ایسے حال پہلے ٹائپنگ کو غلطی ہوئی ٹھیک ہے میں نے ماسٹر کیا ہے میرے دعا کروا دیں سب سے پہلے مجھے جاب مل جائے آئی ایم ورڈ لو میں نے ماسٹر کیا ہے دعا کریں مجھے میڈم مل جائے کیسے ہیں جی میں ٹھیک ٹھاک اور یہ میسج ہے کس کا افضل نہ ہی بڑی مشکل افضل خالتی KHALTI خالتی کوئی ملے نہ کوئی شاعر ہو سی ہاں ہو سکتا ہے جی اللہ دیتا ایمرجنسی سی اللہ دیتا ایمبولینس کل وہ آپ بھی ہنس رہے اس گل کہ میری زخمی ہوئی ہے اور زخمی سی نا میں نے نہ جب پہلی بار سنیا سی میں انہوں کیا سی اللہ دیتا انجرڈ تو انہوں آپ بھی سمجھ نہیں کہ وہ کی میں کہ اے ڈی انجرڈ یہ ساؤتھ افریقہ کا پلیئر ہے AB ڈیویلیئر تو چھوٹا ہے اے ڈی انجرڈ بہت زبردست پلیئر ہے یار کمال کرتے ہیں یار لوگ بھی قسم سے اچھا کچھ لوگوں کو اپنا نک نیم اتنا پسند ہوتا ہے وہ ایویں دیواروں پہ لکھتے رہتے ہیں گڈی دے پیچھے بلا وجہ
اچھا اج کل نواں رواج نکلیا ہے بچیاں نے نا لکھنا شروع کر دینے گڈیاں نے پیچھے ہاں بچے بچیوں دونوں کے ہاں بھئی کیا ضرورت تھی بیوقوفاں پتہ نہیں سمجھ باہر ہے چار اگر کسی کے 4 بچے ہیں تو چاروں کونوں پہ 4 نام ہاں پیڑھی پینے نا مانے میں ابا میں اٹ ماری میں پنی سٹ سے شیشہ ماڑا نا کیا ماڑا نا کی لکھے ابا بھی اگو یا جنا لے لڑ جا لے کر تھا ٹرک بس وین سوزوکی نقش و نگار اضافی لائٹیں نام شاعری لکھی ہوئی ہیں نکل پتری گلی سے خیری نال جا خیر نہ لا اس طرح کے جملے ہاں بالکل ہی لیکن یہ پرائیویٹ کارز کے اوپر آپ اس طرح کی چیزیں لکھیں تو بہت ہی زیادہ انسان کہتے نہ ہیں باڑا اگلی گل سمجھ ہاں ہارن دو پاس کرو گے اس طرح کی بات بالکل ہی گل تو اے پہلے تو خیر نال ویگنا نے ڈیش بورڈاں پر نا فرنٹ والی سیٹ پر نا پھر بعد پولیس والیاں لائی کے نا تو پھر خدمتاں کیتیاں انہاں نے وہ جو شعر لکھتے تھے ہاں پٹھے سیدھے شعر لکھے ہونے سے جا رہی ہو نمبر تو دے کے جاؤ نا مطلب کہ اس طرح اے حسینہ آج کیوں اجڑی ہوئی ہو یہ جو پٹھے سیدھے جو لفظ لکھے ہونے سے بندہ آنا سے یار اس کی کیا میں مارا یا میں اس کی کیا لیکن اب وہ ہر جگہ ہی لکھے ہوئے ہیں ادھر رضوان اذان زعفران سلمان 4 ہو گئے ہاں اچھا ایک وہ تو میری جان نہیں چھوڑ دی اور ایک غریب آدمی جڑا ہے نا کیری ڈبے والا مہران والا یعنی جس کی گاڑی کی قیمت 4.5 5 لاکھ 7 لاکھ ہے ان پیچھے ایڈا بڑا ماں کی دعا جنت کی ہوا یہ صرف انہاں دی ماں تیرا کرم ہے یہ سب میرے ماں باپ کی دعائیں ہیں یہ سب اچھا اس تو علاوہ پاک ہستیاں نے نا گڈیاں پر لکھنے نا جس لے تو وہ ہن پھر اتھا گندا کپڑا بھی بندہ مارنا چڑی کاں بھی کچھ کری سکنے تو انہاں کی خیال کرنا چاہیے نا بھئی اے جڑی عقیدت ہونی ہے دل نے وچ ہونی اچھا قوم ذات بھی پیچھا لکھنا شروع کر دینے نے وہ تو پوچھو ہی نا اپنی اچھا آپ پاک ہستیوں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں نا تاکہ ان کے نام کی بے حرمتی نہ ہو ہاں یہ تو اس حد تک جا چکے ہیں کہ اپنی ذات کو سے اوپر رکھتے ہیں بالکل بھائی جی 10 12 15 لاکھ روپے دے کے نمبر لے لیا اپنی ذات 1 اگے نا یعنی 1 میں نام نہیں لیتا جو بھی پٹی ملک چودھری لیٹرم پٹرم پاگل یار ایک بندہ جلسہ کرانا کوئی تو اس جلسے نی ڈیٹ اور اس جلسے نے نا اس نے نائے پر اس نمبر پلیٹ لائی ہے میں خیر تک یہ کیسے بندے ہیں ایک تو امیری پیسہ شو آف میں نے اپنے نام کا لیا ہے جی ہوں ایک فگر آئی سی ALI ہاں ہوں بھی تھی اسلام آباد نے بچ انہاں LE1 لکھی سٹیا ٹھیک ہے PIR آیا وہ کوئی پیر سے انہاں پیر 1 لکھوائی کدا میں یار تکو کہ اس طرح نے اور کتنے ہیں ہاں صحیح اچھا ابھی ہم پلے کرنے جا رہے ہیں جی ایک ایکٹر ہیں جن کا ابھی ایک بڑے خوبصورت ڈرامہ چلا تھا خدا اور محبت کے نام سے سنا آپ نے دیکھا ہے واہ سیزن 3 ہے اور ریسنٹلی بڑا فیمس ڈرامہ ہے جی اس میں انہوں نے بڑی شاندار ایکٹنگ کی ہے اور ایکٹنگ کے ساتھ ساتھ وہ بڑی خوبصورت آواز کے بھی مالک ہیں تو ان کے جوہر جو ہیں وہ ٹیلی ویژن پہ تو لوگوں نے دیکھے ہیں ایز اے ماڈل ایز اے ایکٹر اب انہوں نے ایک گانا بھی گایا اور بہت اچھا آج کل کی جو جنریشن ہے اس کو مد نظر رکھ کر تو وہ ٹریک بڑا خوبصورت ہے اور اس کا جو ٹائٹل ہے وہ مجھے بڑا اٹریکٹ کیا کہ دل دا ووفر واہ ٹھیک ہے سعد رشید ان کا نام ہے اور یہ ایکٹر ہیں ماڈل ہیں تو ان کا ڈرامہ تو سبھی لوگوں نے دیکھا خدا اور محبت لیکن آج ان کا جو ٹریک ہے وہ بھی آپ کو سنوا دیتے ہیں جی کہ انہوں نے گایا کیسا ہے تو وہ بھی آپ انجوائے کریں پھر اپنے پروگرامز میں ان کو پلے کرتے رہیں گے اور ہم ویسے بھی پاکستانی کانٹینٹ کے حق میں ہیں صرف پاکستانی کانٹینٹ پلے کرتے ہیں اور اپ کمنگ جو سنگرز ہیں ان کے لیے پلیٹ فارم اوپن ہے
جی ہاں یہ سعد رشید صاحب کی آواز اور یہاں پر یہ آواز زیادہ ہو گئی تھی مجھ سے. اچھا گایا انہوں نے, اچھا گانا ہے. میرے دل دا ووفر بجاندی, یہ پہلی دفعہ ہم نے سنا ہے کہ دل میں ووفر ہے اور اس کی بیس کتنی زیادہ ہوگی جب انہوں نے اس کو سنا ہوگا تو بنتا یہی ہے. بہرحال کچھ مزید میسیجز ہیں ہمارے پاس تو آپ نے اچھا میں نے کہا شاید کہتے ہیں می گچھنگ, میں تو یہ سمجھا میں اس لیے اپنا بولن لگ پیا. بولو نہ میں تو کچھ نہیں آخیا, میں آخیا بس پڑھو. سومی خان فیصلہ آباد سے سن رہی ہیں. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہے بھائی جان؟ بڑا ٹکا کے گیا, ساڑھے تو ویسے تو باہر نہیں ہے تانوں باجی. اف یو ڈونٹ مائنڈ, میرا ایک سوال ہے کہ آپ صرف ایف ایم کے پلیٹ فارم پہ ہی ورک کرتے ہیں؟ ذرا تو ورک کرتے ہیں بڑا اتنا کپڑے استری کرنے ہیں بھائی. کیسا مزہ آیا آپ کو سن کے؟ بڑے اساں روز اٹا منڈے پر رکھی کہ اساں رکھنے بھی یہاں ورک کرتے ہیں, کام بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں مقصد ہے پہلا فکرہ ہی ٹھیک نہیں سا, پھر اس کے بعد آخری بھی ٹھیک نہیں سا. ایویں مذاق کر رہے ہیں ہمارا بچہ بالکل ہم, اور ظاہری گل کو کام کاج تو بندہ کرنا ہی ہے تھوڑا بہت. اچھا یعنی آپ اس کو کام کاج نہیں سمجھتے رہے صاحب؟ نہیں میں آخا اور بھی تو بندہ کام کاج کرنا ہی ہے نا. میں آخا تصدیق کی تھی اس نے. وہ میرے خیال میں جو مجھے لگتا ہے یہ جو ینگسٹر ہوتا ہے نا اس کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ یہ ایک ہی کام 2 گھنٹے کا کرتے ہوں گے اور بس ظاہر سوتے رہنے. ہاں موجیں ہیں تو یہ ہے وہ ہے. تو آپ کی دونوں باتوں کے ہم جواب دیتے ہیں کہ موجیں تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ہاں موجاں تو ہی ہیں جی کہ تساں نال گپ شپ لگنی, ذرا شغل میلا لگنا. نہیں پیسے بھی لب دے یار. نہیں وہ تو ظاہری گل ہی, پھر وہ تو لبنے تو تاں ہی اشنے نا. پیسے بھی اچھے مل جاتے ہیں جی, لیکن ساتھ محنت بھی ہوتی ہے, ٹریولنگ بھی ہے, فیم بھی ہے, عزت بھی ہے, اور اس نے پیچھے کئی سالوں کی محنت بھی ہے. لیکن اس کے بعد میں آپ کو دوسری بات بتاؤں کہ آف کورس یہ ہمارا ذریعہ معاش نہیں ہے, پارٹ آف دا پیشن ہے, پارٹ آف دا لائف ہے. سم ہاؤ ڈپینڈ کرتا ہے یہ تھوڑا بہت ذریعہ معاش کے اوپر بھی, ظاہر ایک پیسے ملتے ہیں لیکن جی بالکل ہاں ذریعہ معاش بھی ہے. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ ٹائم اس میں اتنا نہیں لگتا تو پھر باقی ٹائم کو ہم یوٹیلائز کرتے ہیں دیگر کاموں میں. کوئی اور بزنس ہے, کہیں اور جاب ہے, اس طرح جیسے ہماری نکت صاحبہ ہیں وہ ایک فون کمپنی میں, راجہ صاحب اپنا کوئی نہ کوئی کام سلسلہ, کوئی نہ کوئی گڈی کسی دی چوری اپنا کسی دی گڈی آئی تے انہوں ٹھیک کرا کے بیچ دیتا. مارا کی ہے یار, میرے منہ نکل گیا یار. جی منہ ہی تہاڈا اس طرح دا, کوئی نہ کوئی شے نکل ہی جاندی اسی. میں ہن تھوکا بھی سٹ نہیں آیا. ہاں نہیں وہ تو گلاں کردے ٹائم بندہ تولیہ کول رکھنا. الوداع محبت تجھے الوداع, یہ کون ہے بھائی؟ واحد. اس نے مطلب محبت وچ بہت لتاں پیاں نے. اچھا وہ تو نا ہی واحد ہے, یہ ساری زندگی بیاہ نہیں ہونا. ہاں واحد کل ہی رہے, یہ کلا ہی رہے گا تا ہی تو کہی جاندا ہے. ہاں محبت تجھے الوداع, کیونکہ جڑا بھی نال اشنا اس کا آپ واحد اکیلا, انہاں کلا ہی مرو پھر. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ بھائی صاحب جس سنگر کو سننا چاہ رہے ہیں اس کو انہوں نے ساتھ سنگر لکھا ہوا جس کا نام ہے ساحر علی بگا, جو کہ میوزیشین تھا. بہرحال ہوں تو گلوکار بائی برتھ تو وہ سنگر ہے. کیسی گل ہے. اسی طرح یہ غلام علی خان صاحب پہلے تبلا نواز سے, اس میں پتہ یہ پہلے تبلا نواز سے بہت اچھا تبلا بجانے سے, پھر آہستہ آہستہ یہ گانے لے پسے آ گئے. کس عمر میں آئے ہوں گے یہ؟ آئے تقریباً ہمارے خیال کوئی 30 سال نہیں عمر. ٹھیک ہے نا. میں جن کی بات کر رہا ہوں انہوں نے چبرجی میں ان کا اسٹوڈیو تھا, میں اس کے اسٹوڈیو میں خود 2 دفعہ ریکارڈنگ کروا کے آ چکا ہوں. کنہاں نے؟ یہ دے بگے دے. اچھا یہ بھائی سونو وہ چلا رہا سی. معاذ رشید ہمارا جو, ہاں ہاں انہوں ادو کڈا تانوں نہیں یاد کہ گان دا کڈا شوق سی انہوں. ہوئے ہوئے ہوئے, جتنا بڑا اس نے منہ سا اتنا اس کی شوق سا گانے نا گانے کا. تو ان کو نہیں خیال ہے, ان کو اچانک خیال آیا کہ میں سنگر ہوں, اور وہ اچانک بھی ایک سٹوری ہے پوری. لیکن بس ٹھیک ہے, میں پوری سٹوری بتاؤں گا تو پھر
ہمیں ہمارے خلاف یوٹیوب پہ کلپ بنا ہوگا. آج کل محفوظ تو کوئی نہیں نا, کوئی بھی کسی دی کال, کوئی بھی کسی دی ویڈیو کٹ کے کہندا جی یہ ساڈے کول ہے نا اسی چلاواਂਗੇ. تو پہلے آخنے ہونے سے نا ذرا جے کوئی کسی کی ہے کوئی پیر یا زخم آ رہا ہے, کوئی چھالا نکلا, ٹوپ لائی کن کیڑی میں آخا سائیکل والی ٹوپ لانی یا موٹر سائیکل والی یا نا دوئی ملم. اچھا اچھا نہیں ایک دوجی بھی ہوندی جڑی اچھا مرم بھی نہیں کہندے ملم ملم صدقے ٹوپ لائی گی نا ساوے رنگ دی. کھیر نو کہنا کھیرم. کھیر کو یہ کھانے والی ہاں تو اور کیڑی کچھ رنگ کرنے لی نہیں. انوپم کھیر نا بھی ہے نا یار, انوپم کھیر نا بھی ہے. ہاں تو کھیرم کھیرم ہاں یہ میں نے پہلی دفعہ سنا کہ کھیر نو تو سارے کھیر ہی کہندے یار. کھیر دی ایک پلیٹ پڑی میلی کھیر پا لیا ماڑے واسطے کھیر چاہیے آنی. پان نو کہ پاند پاند کھادا. اللہ اکبر. اچھا کہے گی نا پاند کھادی, میں کہا دی بیوی ہے. پان کھایا پان پان ہے پاند کس طرح پاند. میں کہا صدقہ جلا یا تو میں مار یا میں تو ہی مارا ہوں. دس وہ پروناؤنس اپنے طریقے سے کرتے ہیں. طبیعت خراب ہوئی کس نے یقین کرو نہیں وہ اپنے طریقے سے پروناؤنس کرتے ہیں. یہ کیڑا پروناؤنس صاحب مقصد ہے کہ ایڈا کوڑ ہوا ہے بندہ. کئی چیزیں ایسی ہیں انہوں نے جڑا نہ ہونا وہی کننا پینا. ہاں یہ تو ہے, یعنی کچھ ایسی چیزیں ان کا کوئی متبادل نہیں ہوتا لیکن یہ بنا لیتے ہیں اس کا بھی. جیسے سزوکی کو سلوکی, ہاں سنوکچی بھی آخنے نے تے سدوکڑی بھی سدوکڑی. ہاں ہاں تے ڈبا یار سر میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات. اب دیکھیں آپ جن کی بات اچھا کر رہے بکسا ہیں میں یہی کہنے لگا تھا. یہ کوئی ہفتہ ڈیڑھ پہلے کی بات ہے. مجھے ایک صاحب مل گئے تو بڑے عرصے بعد ملے. میں کہیں کرکٹ کھیلتا تھا کسی زمانے میں, وہ مجھے وہاں ملا کرتے تھے. تو وہ کیسے یہ وہ پڑھی صاحب میں نے آپ کو دیکھا یہاں وہاں ماشاءاللہ پڑھی صاحب. میں کہا جی بڑی مہربانی. میں نے پوچھ لیا رسمن, میں نے کہا آپ کیا کرتے ہیں؟ یہ دو بکسے ماڑے کھلتے نا. اچھا میں نے پہلے نظر دوڑائی ہے, مجھے کوئی بکسا کوئی چیز نظر نہیں آئی اور دونوں آٹومیٹک وینز تھی. مانیں گے آپ؟ میں تجھے دسنا پتا اس کی کس کی بکسا ہائی روف آٹومیٹک. ہائی روف جڑے تھے نا وہ کھلی چھت والے وہ انہاں کے آنے نے یہ بکسا لیتا ہے جی. ہاں اچھا وہ کم از کم نہیں تو 60-65 لاکھ روپے کی گاڑی ہے وہ. تے ویگو کی نہیں آخنے ڈالا. ہاں 2 ڈالے رکھے نے. بس ختم ہو گیا جی. پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا جی اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. لاکھوں کروڑوں درود اس ذات پاک پہ جو وجہ کائنات ہے اور لاکھوں کروڑوں سلام ان کی آل اولاد پر. پاک فوج تو زندہ باد.